این اے 131 کا ضمنی انتخاب، پی ٹی آئی کے حتمی امیدوار کا انتظار، ولید اقبال اور ہمایوں اختر خان کی انتخابی مہم جاری۔ ہمایوں اختر خان نشاط کالونی میں پی ٹی آئی کارکنوں کی جانب سے لگائے گئے میڈیکل کیمپ کے دورے پر۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ الیکشن میں پی ٹی آئی کی ہی جیت ہوگی، اپنی طرف سے مہم چلا رہے ہیں، پارٹی ٹکٹ کا فیصلہ ابھی نہیں ہوا۔ میں اس علاقے کا فرزند ہوں اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ماضی ہے 25 سال کا سیاسی ماضی اس علاقے کا، اس میں میری نظر میں بہتر کینڈیڈیٹ ثابت ہو سکوں گا۔ علی ویو گارڈن بیدیاں روڈ سے نون لیگ کے دیرینہ کارکن ڈاکٹر مشتاق احمد، میاں احمد، حافظ عیسیٰ اور چودھری یاسین سمیت دیگر کارکنوں نے پی ٹی آئی میں شمولیت اختیار کر لی۔ کیمرامین فائز نور کے ساتھ عاقب تنویر، لاہور نیوز۔